बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ अल्लाह ताला की ज़ात बाबरकत के लिए और तमाम दुरूद व सलाम नबी मेहरबान आखिर ज़मां ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर। नाज़रीन, आज की जो लेटेस्ट अपडेट्स हैं वो आपके सामने रखते हैं। ख़बरें बहुत सारी हैं, लेकिन आज 21 मार्च है और 21 मार्च जो है वो अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के मुताबिक इंटरनेशनल फ़ॉरेस्ट डे के तौर पर मनाया जाता है। तो आज हमारा टॉपिक जो है वो फ़ॉरेस्ट डे के हवाले से होगा। जंगलात की जो कमी है ये पूरे पाकिस्तान का मसला है और इसके साथ साथ पूरी दुनिया का मसला है, लेकिन पाकिस्तान को सबसे ज़्यादा जंगलात की कमी का सामना है, जिसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग का पाकिस्तान के अंदर बहुत ज़्यादा इशू है। और इसके साथ जो है जो पोल्यूशन है उसका भी बहुत ज़्यादा इशू है। और जो सबका इंडेक्स जारी हुए हैं उसके अंदर पाकिस्तान के जो दो बड़े शहर हैं लाहौर और कराची, उनको पाकिस्तान दुनिया के पोल्यूटेड जो मोस्ट पोल्यूटेड सिटीज़ के तौर पे जो उनको रिकग्नाइज़ किया गया है। और उसकी बुनियादी वजह यह है कि यहाँ पे जंगलात की कमी है। इस जंगलात की कमी को पूरा करने के लिए, उसकी निशानदेही करने के लिए और जंगलात की अहमियत को उजागर करने के लिए अक़वाम मुत्तहिदा ने 21 मार्च के लिए पूरी दुनिया के अंदर एक फॉरेस्ट डे का जो दिन मनाया जाता है। और उस दिन का मकसद जो है वो जंगलात की अहमियत को उजागर करना है। और अगर आप देखें तो हमारे जो खेत हैं उनके अंदर जो कई कई एकड़ के प्लॉट बन चुके हैं और ये प्लॉट जो है वो काश्तकारी के लिए तो इस्तेमाल होते हैं, लेकिन अगर आप देखें तो वहाँ पे दरख्तों को काट दिया गया है। जदीद जो है वो एग्रीकल्चर के जो मेथड है उनको इस्तेमाल करने के लिए दरख्तों को तो वहाँ से हटा दिया गया, लेकिन उसकी वजह से बहुत सारे जो है वो हमें ग्लोबल वार्मिंग के जो इश्यूज हमारे सामने आ रहे हैं। अगर स्टैंडर्ड की बात की जाए तो पूरी दुनिया के अंदर जो स्टैंडर्ड राइज है ग्लोबल वार्मिंग का मुकाबला करने के लिए, किसी भी जगह पे जो है वो किसी भी रकबे का 25% हिस्सा जो है वो जंगलात के लिए इस्तेमाल किया जाना चाहिए, ताकि ग्लोबल वार्मिंग का सामना किया जा सके, उसका मुकाबला किया जा सके। लेकिन पाकिस्तान के अंदर बिलखुसूस जो है पंजाब के अंदर जो रकबा दस्तियाब है फॉरेस्ट्री के लिए, जंगलात के लिए जो रकबा दस्तियाब है वो 25% नहीं, वो 20% नहीं, वो 15% नहीं। आपको ये जान के हैरानी होगी कि ये हमारे पास दस्तियाब रकबा, टोटल जो है दस्तियाब रकबा फॉरेस्ट्री के लिए वो सिर्फ 4% है। और वो 4% भी फुल ऑफ फॉरेस्ट्री नहीं है, फुल ऑफ फॉरेस्ट नहीं है, वो उसके अंदर भी प्लांटेशन के लिए बहुत सारा स्पेस मौजूद है। और ये एक हमारे लिए लम्हा फिक्रिया है। आपने देखा होगा कि साबका हुकूमत के अंदर इमरान खान की गवर्नमेंट के अंदर जो है वो इस बात के ऊपर, प्लांटेशन के ऊपर, शजरकारी के ऊपर जो है वो बहुत जोर दिया गया था। हर फर्द 2 शजर के नाम से एक स्लोगन के ऊपर जो है वो एक मूव भी चलाई गई थी और उसके हवाले से पूरे पाकिस्तान के अंदर प्लांटेशन भी की गई थी, बहुत बड़ी बड़ी प्लांटेशन मूव की गई थी। मगर इसके बावजूद जो है वो हम उस टारगेट को अचीव नहीं कर पाए। उसकी बड़ी वजह यह है कि जंगलात को तेज़ी से ख़त्म किया जा रहा है। और जंगलात को ख़त्म करके एक तो जो है वो आप उसके अंदर देखेंगे मुख्तलिफ चीज़ें हैं। जंगलात को ख़त्म करके एक तो लकड़ी जो है वो जलाने के काम आ रही है, दूसरा फर्नीचर साजी के अंदर काम आती है। और इसके साथ साथ आप रोड देखेंगे, रोड इनहेंस जब होते हैं, सड़कें खुली होती है, कुशादा होती हैं, तो सड़कों के किनारों के ऊपर जो तनावर दरख्त होते हैं उनको वहाँ से काट दिया जाता है। और उनको जब काट दिया जाता है तो वो फिर सड़कों के ऊपर जो है वो तपती धूप के अंदर जो कहीं साया दस्तयाब नहीं होता। और नए दरख्त जो है वो लगाने के अंदर या तो ताख़ीर की जाती है या नहीं लगाए जाते। खुद जो है वो दरख्त जो खुद ही जो बीज उग जाते हैं वो दरख्त बन जाते हैं, वो एक अलग से कहानी है। और खुद से दरख्त नहीं लगाए जाते और उनको आगे नहीं चलाया जाता। इसके साथ साथ हमारे फसलों के अंदर भी दरख्तों का खात्मा हो चुका है। बेहतरीन फसलें हासिल करने के लिए, बीज को बचाने के लिए और जो है वो दरख्तों को काट दिया गया और नए दरख्त नहीं लगाए गए। इस तरह बढ़ती हुई आबादी के पेश नज़र शहर जो वो फैलते जा रहे हैं और जो हमारी एग्रीकल्चर लैंड है वो कम होती जा रही है और दरख्तों को लगाने के जो तनासब है वो मज़ीद कम हो गया है, जिसकी वजह से हमें बहुत सारे मसाइल का सामना है। और आज अगर मैं बात करूं आज इंटरनेशनल फॉरेस्ट डे के ऊपर, तो आज पंजाब के अंदर एक बहुत बड़ी मूव हुई, एक रिकॉर्ड बनाया गया और ये रिकॉर्ड बनाने के लिए छंगा मंगा का इंतखाब किया गया। छंगा मंगा के जंगल के अंदर 90 एकड़ रकबे के ऊपर जो है एक बहुत बड़ी मूव की गई। पहले भी पिछले साल भी एक मूव की गई थी और उसके अंदर वहाँ यहाँ पर 1 लाख पौधा 1 मिनट में लगा के जो है वो एक रिकॉर्ड कायम किया गया था। आज उसी रिकॉर्ड को मजीद बेहतर किया गया है। 1 मिनट के अंदर 1,09,000 पौधा लगाकर इस रिकॉर्ड को बेहतरीन किया गया है और ये नया रिकॉर्ड कायम हुआ है। 1 मिनट के अंदर 1,09,000 पौधा 90 एकड़ रकबे के ऊपर जो है वो महकमा जंगलात की
کوششوں سے لگایا گیا اور اس کے اندر جو ہے تمام محکمہ جات نے اپنا اپنا حصہ ڈالا. محکمہ تعلیم نے، محکمہ پولیس نے، محکمہ وائلڈ لائف نے، محکمہ لیبر نے، محکمہ ہیلتھ نے، محکمہ لوکل باڈیز نے اور دیگر محکمہ جات نے بھی جو ہے وہ اپنا اپنا حصہ اس میں ڈالا ہے. خاص طور پر محکمہ تعلیم کی بات کروں تو محکمہ تعلیم نے جو ہے اس کے اندر بہت بڑا حصہ ڈالا ہے. انہوں نے اپنے بچوں کو انگیج کیا اور اپنے بچوں کو اس پلانٹیشن جو جگہ تھی اس کی وہاں پہ لے کے گئے اور وہاں سے بچوں کے ہاتھوں سے یہ پودے لگوائے ہیں اور وہاں پہ باقاعدہ سائرن بجایا گیا 1 منٹ کے ٹائم کے اندر کہ آپ نے 1 منٹ کے اندر جو ہے یہ تمام پودے جو ہر بچے کو ٹارگٹ دیا گیا کہ ہر بچہ 3 سے 5 پودے جو ہے وہ 1 منٹ کے اندر پلانٹ کرے گا. تو وہ آلریڈی انتظامات کیے گئے تھے اور تمام لوگوں نے بڑی خوشی کے ساتھ بڑے جوش و جذبے کے ساتھ اس موو کے اندر حصہ لیا اور 1 منٹ کے اندر انہوں نے پودا لگا کے اپنے ایک نیا ریکارڈ قائم کیا ہے. تمام جو پارٹیسپینٹ تھے ان کے چہروں کے اوپر ایک نیا ریکارڈ قائم کرنے کی خوشی دیدنی تھی اور خاص طور پہ جو ہے وہ محکمہ فارسٹ کے جو ملازمین تھے، آفیسرز تھے، وہ اس بات سے انتہائی خوش تھے کہ ہماری قوم کے جو معمار ہے، بچے ہیں، وہ اس کے اندر جو ہے وہ شامل ہوئے ہیں اور ان کے لیے یہ ایک چیز زندگی میں یادگار کے طور پہ رہے گی کہ وہ پاکستان کے اندر ایک ریکارڈ بنانے کے اندر ان کا حصہ شامل ہے. جی ناظرین، یہ ایک جہاں پہ بات ہے وہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ آج کے پروگرام کے اوپر جو چنگا منگا کے اندر ارینج کیا گیا تھا، اس پروگرام کے اندر خصوصی طور پر وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز صاحبہ نے شرکت کرنی تھی اور اس کے حوالے سے ایک عرصے سے جو ہے وہ تیاری جاری تھی اور اس تیاری کے اندر بہت سارے انتظامات کیے گئے. صاحب ظاہر ہے کہ وزیر اعلیٰ جہاں پہ موو کر رہی ہوں وہاں پہ سیکورٹی کے انتظامات ہوتے ہیں، وہاں پہ دیگر انتظامات ہوتے ہیں اور آج محترمہ مریم نواز نے بھی اس موو کے اندر شامل ہو کے، اس ریکارڈ کے اندر شامل ہو کے اپنا حصہ ڈالنا تھا. لیکن ایپیکس کمیٹی کا اجلاس کی وجہ سے جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز جو ہے وہ اس پروگرام کے اندر شامل نہیں ہو سکی. حالانکہ انتظام جو لاسٹ ڈے تک جو تھے ہیلی پیڈ بنانے تک اور دیگر انتظامات جو تھے وہ بھی مکمل کر لیے گئے تھے، ہر چیز کو رینوویٹ کر لیا گیا تھا، پورے انتظامات مکمل تھے. اگر وزیر اعلیٰ پنجاب کی مصروفیت تھی تو کم از کم یہ روایات تھیں کہ ہمیشہ 21 مارچ کو جو پلانٹیشن موو ہوتی ہے اس کے سلسلے میں صوبائی وزیر جنگلات جو ہیں وہ چنگا منگا ضرور تشریف لے کے آتے ہیں. لیکن اس دفعہ جو صوبائی وزیر جنگلات محترمہ مریم اورنگزیب تھیں وہ بھی آج کے اس پلانٹیشن میں موو کے اندر وہ شامل نہیں ہوئی. حالانکہ یہ بہت بڑی موو تھی اور اس کے بہت سارا جو اس کے مثبت اثرات ہیں وہ ہمارے سوسائٹی پہ پڑنے والے ہیں اور یہ ایک بڑی اچھی چیز تھی. لیکن صوبائی وزیر جنگلات نے اس کی اہمیت کو جو ہے وہ نہیں سمجھا. حالانکہ اقوام متحدہ نے 21 مارچ جو ہے وہ جنگلات کی اہمیت کے اجاگر کرنے کے لیے ہی دن مختص کیا، لیکن ہماری صوبائی وزیر جنگلات کے لیے شاید یہ پرائرٹی نہیں ہے، ان کی پرائرٹی جو ہے وہ کچھ اور ہے. لیکن بہرحال عوام نے اس کے اوپر جو ہے وہ انتہائی خوشی کا اظہار کیا ہے. جو پارٹیسپینٹ تھے انہوں نے جو ہے وہ بہت زیادہ خوشی کا اظہار کیا ہے اور اس ریکارڈ کا حصہ بننے کے لیے وہ بہت زیادہ خوش تھے. بچے بہت زیادہ خوش تھے اور دیگر افراد بھی بہت زیادہ خوش تھے. امید کی جا رہی ہے کہ انشاءاللہ تعالی پاکستان جو ہے وہ اپنے گلوبل وارمنگ جیسے ایشوز اور پولوشن جیسے ایشوز کو قابو پانے کے لیے جو ہے وہ جنگلات کی شجرکاری کی جو اہمیت ہے اس کو مزید اجاگر کرے گا، مزید درخت لگائے جائیں گے. اس سلسلے میں تمام پاکستانیوں کو، تمام شہریوں کو چاہیے کہ وہ اپنے حصے کے لیے ایک درخت ضرور لگائیں، ایک پودا ضرور لگائیں اور اس کی دیکھ بھال کر کے اس کو تناور درخت بنائیں تاکہ خود بھی اس کی چھاؤں کے نیچے بیٹھ سکے اور ان کی آنے والی نسلوں کا مستقبل بھی جو ہے وہ بھی محفوظ ہو. کیونکہ جب تک درخت نہیں ہوں گے تب تک جو ہے گلوبل وارمنگ جیسے ایک دیو کا ہمیں سامنا رہے گا جس کا ہمارے پاس کوئی حل نہیں ہے. اور گلوبل وارمنگ کے ذریعے جو ہے وہ ہمارا معاشرے کے اندر جو ہے وہ ٹمپریچر کا جو بیلنس ہے وہ آؤٹ ہو جاتا ہے، گرمیوں اور سردیوں موسم کا جو تناسب ہے وہ بگڑ جاتا ہے، جس کی وجہ سے ہمیں بہت ساری بیماریوں کا اور بہت ساری دیگر مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو لہٰذا تمام شہریوں کو چاہیے کہ وہ اپنے جو پارٹیسپیشن شجرکاری پلانٹیشن کے حوالے سے کریں اور اس کے سلسلے میں ایک تجویز جو میں پہلے بھی کئی دفعہ کئی فورمز کے اوپر رکھ چکا ہوں وہ یہ کہ ہر ایک 5 مرلہ کے گھر کے اندر ایک درخت کا ہونا انتہائی ضروری ہے. اگر ہم اپنے ایک 5 مرلہ کے گھر کے اندر ایک درخت یا ایک پودا لگا لیتے ہیں تو ہم سمجھیں گے کہ یہ ہم نے اپنے علاقے کو، اپنے گھر کو، اپنے آپ کو محفوظ کرنے کے لیے، اپنے بچوں کو محفوظ کرنے کے لیے
ایک قدم اٹھا لیا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اگر تمام لوگ ایک ایک قدم اٹھائیں گے تو ہمارا معاشرہ سرسبز و شاداب خوشحال ہوگا۔ جی ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا نیوز ولاگ۔ امید آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیجیے۔ اگلے ولاگ تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔